लातो मनात जिनकी तुम पूजा करते हो, जिनकी तुम इबादत करते हो, ये तुम्हारे लिए नफा और नुकसान के मालिक नहीं है। एक हकमुल हाकिमीन है, वही तुम्हारा परवरदिगार है, वही तुम्हारे लिए नफा और नुकसान का मालिक है, वही तुम्हें बीमार करता है, वही बीमारी से शिफायाबी भी अता करता है। तमाम इख्तियारात का मालिक वही है, तमाम तसर्रुफात का मालिक वही है, तमाम चीजों पर उसी का तसर्रुफ है, सारी मिल्कियत उसी की है, सारी चीजें उसी की है। वही हाजत रवा है, वही मुश्किल कुशा है, वही बिगड़ी बनाता है। ये लो तो बना ऐ मक्का के लोगों जिनकी तुम पूजा करते हो, ये तुम्हारे लिए नफा और नुकसान के मालिक नहीं। आपने जैसे ऐलान किया, चचा उठा और क्या कहा, तब्बल लक या मोहम्मद अलिहाजा जमाअतना, ऐ मोहम्मद तू हलाक हो जा, बर्बाद हो जाए, क्या तूने इसीलिए हम सबको जमा किया है? लेकिन ये तौहीद की दावत थी, अल्लाह की तरफ से नुसरत और तायद मिलने वाली थी, और नुसरत और तायद ऐसी मिली, अल्लाह अकबर, सीरत की किताबें गवाह। अब ये आपके दावत के रास्ते में मुशरिकीन मक्का रुकावटें डाल रहे हैं, और अबू तालिब के पास आकर के कह रहे हैं, अपने भतीजे मोहम्मद को समझा लो, या मोहम्मद को मेरे हवाले कर दो, हम अपने तरीके से समझ लेंगे। अबू तालिब ने सुना और अनसुनी करके कुछ नहीं कहा। फिर आया दोबारा, अबू तालिब जो बात हमने तुमसे कही थी, लग रहा है कि असरअंदाज नहीं हुई है, तुम्हारा भतीजा बराबर अपनी दावती कामों में मसरूफ है, उनको समझाते क्यों नहीं हो? हमारे माबूदों को बुरा भला कहता है, हमारे माबूदों के ऊपर लानतान करता है, समझा दो या फिर हमारे हवाले कर दो, हम अपने तरीके से निपट लेंगे, हम अपने तरीके से निपट लेंगे। क्या कहा अबू तालिब ने? जब देखा मामला बड़ा संगीन है, तो भतीजे से सिर्फ इतना कहा, अरे मेरे बेटे, मैं जानता हूं जो तू दावत लेकर के आया वो दावत सच्ची है, मैं जानता हूं जो पैगाम तुम लेकर के आए हो वो पैगाम बिल्कुल हक है, लेकिन मेरे बेटे, अरे मेरे भतीजे, मेरे ऊपर इतनी ज्यादा बोझ ना डालो जितनी बोझ मैं उठा न सकूं, मेरे ऊपर मजीद और बोझ उठाने की सकत नहीं रही, मेरी हड्डियां कमजोर हो चुकी हैं, मैं भी बुढ़ापे के जद में आ चुका हूं, मेरे बेटे और ज्यादा मैं बोझ नहीं उठा सकता। अल्लाह के रसूल समझ गए कि मेरे चचा ये समझते हैं कि मैं अपने चचा की ताकत और चचा के बलबूते पर दावत इस्लाम लोगों को सुनाता हूँ, तौहीद की दावत लोगों को सुनाता हूँ, तौहीद लोगों में आम करता हूँ। चचा ये समझते हैं कि ये चचा की ताकत से हो रहा है। अरे मेरे चचा, अगर आप ये समझते हैं कि आपकी बलबूते पर मैं ये सारा काम कर रहा हूँ, अल्लाह की तौहीद लोगों को सुनाता हूँ, अल्लाह की तौहीद लोगों में आम करता हूँ, तो आप दरअसल में मुब्तला है। अरे मेरे चचा, आप क्या उन्हें की बात करते हैं? ये मुशरिकीन मक्का मेरे एक हाथ पे सूरज और दूसरे हाथ पर चांद भी रख दे और कहे कि मोहम्मद इस दीन के फैलाने से बाज आ जाओ, इस तौहीद के दूसरों तक पहुंचाने से बाज आ जाओ, अल्लाह की कसम, या तो मैं इसी रास्ते पर लड़ते लड़ते शहीद कर दिया जाऊंगा, या अल्लाह ताला मेरे हाथों अल्लाह फतह नुसरत, अल्लाह ताला फतह कामरानी नसीब कर देगा। और वो दिन देखा, आसमान ने देखा, जमीन ने देखा। अभी आप दारे अरकम में अपने चंद सहाबा के साथ नमाज पढ़ते थे, लेकिन वो मंजर भी सामने आया हज्जतुल विदा के मौके पर। अरे लाखों सहाबा, अब जब मैं गफीर से खिताब कर रहे हैं, अल्लाह अकबर, यहाँ कितने थे? यहाँ 2-4 थे, और अल्लाह ने इसी दावत तौहीद की बरकत से मुर्दार खाने वालों को इंसान बना दिया। अभी लोग एक भाई का मर्डर करते थे, दूसरे भाई का मर्डर करके उसकी खोपड़ी पर शराब पीते थे और बड़ा फख्र करते थे। उन मुर्दार खाने वालों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब तौहीद की दावत पहुंचाई, जब उन्होंने तौहीद मान ली, अल्लाह ताला ने इसी तौहीद की बरकत से मुर्दार खाने वाले को भाई भाई बना दिया। हिजरत का वाक़या उठा लीजिए, भाई भी बनाया तो ऐसा, अरे भाई के लिए अपनी जान तक कुर्बान कर देने को तैयार थे। ये किसकी बरकत? तौहीद की बरकत। आज हम में नहीं है, आज हम समझते हैं हम अहले हदीस है, अरे हमारे पास तौहीद है, सब कुछ है भाई, क्या घर में रखने की चीज है? लोगों को बताओ, कम से कम अपने रिश्तेदारों को तो बता सकते हो जो तौहीद से हटे हुए, जिनको तौहीद पता नहीं, जो शिर्क के दलदल में फंसे हुए हैं, उनको तो हम बता सकते हैं कि भाई ये काम शिर्क है।
اور اللہ کبھی شرک کو معاف نہیں کرتا. اگر اسی حال میں دنیا سے چلے گئے تو یاد رکھو اللہ تعالیٰ نے مشرک کے لیے جنت حرام کر دی اور جہنم مشرک کا ٹھکانہ بنا دیا. لیکن ہم نے اپنی ملکیت سمجھ کر کے توحید کو اپنے دامن میں سمیٹ رکھا ہے اور ہم نہیں پھیلاتے. جب تک مسلمان توحید کی دعوت پر قائم تھے اور توحید عام کر رہے تھے, اللہ تعالیٰ نے اس توحید کی برکت سے اللہ نے مسلمانوں کو مالا مال کیا. ابھی مردار کھانے والے لوگ تھے, بکریاں چرانے والے لوگ تھے, اللہ تعالیٰ نے کہا کیسر و کسرا تک پہنچا دیا, 7 سمندر پار کر دیا اسی توحید کی دعوت سے. اور 1400 سال چھوڑیے, ابھی 100 سال قبل شیخ محمد بن عبد الوہاب نجدی رحمہ اللہ نے جو تجدیدی جو مرحلہ شروع کیا تھا, اللہ اور اس کے رسول کے فرمودات کے قیام کے لیے انہوں نے ایسا کیا اور ایک تحریک چلائی توحید پر. دیکھیے آج بھی اس توحید کے بابرکت اثرات سعودی عرب کے اندر پائے جاتے ہیں. شریعت اسلامیہ اور دیکھے جا کر کے وہاں ساری دکانیں کھلی ہیں, کسی کی مجال ہے کہ ایک ہری مرچ بھی کوئی اٹھا لے. یہ توحید کی برکت ہے. مسلمانوں ہمارے پاس آج توحید ہے, ہم شرک کے دلدل میں پھنس گئے, ہمیں غیر اللہ سے فریاد رسی ہمارا شیوا بن گیا, گلیوں کبوں میں مزارات بن گئے, ہم قبروں کے پجاری بن گئے, درختوں سے ہم استمداد کرنے لگے, ہم پتھروں سے حاجت روائی کرنے لگے, ہم قبر والوں کو اپنا سب کچھ داتا سمجھنے لگے, سب کچھ ہم نے غیر اللہ کو بنا دیا. ایسا نہیں چلے گا. اگر شرک کے دلدل میں امت مسلمہ پھنسے گی تو یاد رکھیں اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ مسلم قوم کو ذلیل کرے گا, برباد کرے گا. یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم. جب تم حد سے زیادہ بگڑ جاؤ گے, جب میری ربوبیت کا خیال تمہارے پاس نہ رہے گا, میری الوہیت کا خیال نہیں رہے گا, میرے اسماء و صفات کا خیال نہیں رہے گا, جب میری وحدانیت کے اندر تم شرک کرو گے, یستبدل قوما غیرکم, ہم تمہیں دوسری قوم سے چینج کر دیں گے, بدل دیں گے. ثم لا یکونوا امثالکم, جو تم جیسی نہیں ہوگی, ایسی امت بنائیں گے, ایسی قوم پیدا کریں گے. ثم لا یکونوا امثالکم, جو تم جیسی نہیں ہوگی. پتہ یہ چلا اگر ہم توحید سے اسی طرح ہٹے رہیں گے, شرک کے دلدل میں اسی طرح پھنسے رہیں گے, اسی طرح توحید کی دعوت ہم نہیں لوگوں کو دیں گے, تو یاد رکھیں اللہ کا عذاب آنا طے ہے. ایک ہوا. دوسرا اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کی نافرمانی. بس مختصر, جب بھی اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کی نافرمانی ہوئی ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کے پاداش میں مسلمانوں کو بڑے بڑے مسائل سے دوچار کیا. احد کا واقعہ اٹھایا, آپ اس جنگ کے اندر برف سے نفیس موجود ہیں, اس کے باوجود بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چند تیر اندازوں کو پہاڑی کے درے پہ لگایا. ایک پہاڑی کی چوٹی پہ اللہ کے رسول نے تیر انداز کو متعین جگہ دے دی اور کہا کہ تم یہیں پہ کھڑے رہنا, تم اپنی آنکھوں سے ہماری گردنیں کرتے ہوئے کیوں نہ دیکھ لو, آئے تیر اندازو تم یہ جگہ نہ چھوڑنا, یہاں سے تم ہلنا نہیں, یہاں سے کہیں نہیں جانا. اللہ کے رسول نے تیر اندازوں کو یہ ہدایت فرما دی اور عبداللہ بن جبیر کو ان کا امیر بھی بنا دیا اور آپ چلے آئے. جنگ شروع ہوئی. شروعاتی دور میں تو اچھا پلہ بھاری رہا مسلمانوں کا. یہی تیر انداز سوچنے لگے ارے ہم جنگ جیت چکے ہیں, اب یہاں رہ کر کیا کریں گے, چلو اب بھی جنگ کے اندر شریک ہو جاتے ہیں تاکہ ہم بھی مال غنیمت حاصل کریں. یا دوسری چیزیں ان کے من میں آئی, ان کے دلوں میں پیدا ہوئی اور شیطان نے وسوسہ ڈالا اور حتیٰ کہ دونوں دو گروہ ہو گئے اور دونوں کے درمیان اختلاف پیدا ہو گیا. ارے نبی نے تب تک کہا رہنے کے لیے جب تک جنگ نہ جیتے ہو, اب تو ہم جنگ جیت چکے, اب یہاں رہ کر کے کیا کریں گے, چلو ہم بھی جنگ میں شامل ہو جاتے. کہا نہیں, اللہ کے رسول نے فرمایا اپنی آنکھوں سے ہماری گردنیں بھی کرتے ہوئے دیکھ لو, تب بھی مدد بلانا, یہ جگہ نہ چھوڑنا, ہم نہیں جا سکتے. کچھ لوگوں نے اختلاف کیا اور وہاں سے چھوڑے, چل دیے. نبی کا ایک فرمان چھوٹا. دوستو غور کرنے کا مقام ہے, وہ بھی جانے انجانے میں. اللہ کی قسم نبی کے صحابہ مر تو سکتے تھے, کر تو سکتے تھے, دنیا ادھر سے ادھر تو ہو سکتی تھی, مگر کبھی رسول اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتے تھے جان بوجھ کر کے. ان سے یہ ہوا جانے انجانے میں ہوا. اللہ نے اس کے پاداش میں جیتی ہوئی جنگ کو ہار میں تبدیل کر دیا. جو احد مسلمان جیت چکے تھے اللہ نے فوراً پاسا پلٹ دیا. خالد ابن ولید جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے, دیکھا کہ پہاڑی کا وہ درہ خالی ہو گیا ہے, ادھر
ادھر سے آئے اور مسلمانوں کو خدیجہ شروع کر دیا. مسلمانوں کو اتنی بھی سمجھ نہ رہی, وہ اپنے میں تلوار بازی کرتے نظر آئے. حضرت عمر جیسے دلی اور شجاع صحابہ جب نبی کی وفات کی افواہ اڑا دی جاتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے, تو حضرت عمر جیسے دلیر اور شجاع صحابہ یہ کہہ کر کے تلوار چھوڑ دیتے, اب ہم کس کے لیے لڑے, ہم کس کے تلواروں کے سائے لڑیں گے, کس کے جھنڈے تلے ہم لڑیں گے, اب کس رسول کے لیے لڑیں گے جب تک رسول اللہ ہمارے ساتھ تھے. آپ کے شانہ بشانہ مل کر ہم جنگیں لڑا کرتے تھے, آپ کے جھنڈے کے نیچے ہم جنگیں لڑا کرتے تھے, اب کس کے لیے لڑے, تلواریں چھوڑ دی. اللہ نے آیت نازل فرما دی وما محمد الا رسول. تو ایک جیتی ہوئی جنگ کس وجہ سے, انجانے میں نبی کا ایک فرمان چھوٹ گیا, نافرمانی ہو گئی تھوڑی سی, اللہ نے اس کے پاداش میں ایک جیتی ہوئی جنگ کو ہار میں چینج کر دیا, ہار میں بدل دیا. اب ذرا سوچنے کا مقام ہے, کتنی ایسی آیتیں ہیں قرآن کی جس کا آج ہم کھلے عام مذاق بناتے ہیں, جس پر ہمارا عمل نہیں ہے, جس پر ہماری قوم کی بیٹیوں کا عمل نہیں ہے. بتائیے ہمارے اوپر عذاب نہ آئے, ہماری داڑھیوں میں بم نہ دکھے, ہماری ٹوپیوں پر گولیاں نہ دکھے, ہمارے چہروں پر یہودیوں کے تھوک اور ان کی گولیوں سے ہمارے سینے چھلنی نہ ہو, تو پھر اللہ کی رحمت کہاں سے آئے گی میرے بھائی؟ دو وجہ, ایک وجہ اور ذکر کرتے, دنیا داری میں مست ہو جانا. آج مسلمان کیا ہے, پوری دنیا کے مسلمانوں کی حالت ہے, یہ سوچ بن چکی ہے, وہ یہی سوچتے ہیں کہ بس کسی طرح طریقہ نہیں دیکھنا جائز ہے یا ناجائز ہے, بس کسی طرح پوری دنیا کی دولتیں سمٹ کر ہمارے قدموں کے نیچے آ جائے. اور میرے بھائیو جان لو, یہ دنیا ہے, اللہ کی قسم اگر تمہیں پورا ہندوستان دے دیا جائے, اگر ہندوستان کا پرائم منسٹر بھی بنا دیا جائے, تو تم تمنا کرو گے کہ پاکستان بغل میں, اے میرے مولا پاکستان بھی فتح کرا دے, پاکستان بھی دے دے. اب سوچنے لگو گے چلو پاکستان تو آ گیا, اے میرے پروردگار بنگلہ دیش بھی قریب میں, اے اللہ سری لنکا بھی عطا کر دے, بنگلہ دیش بھی دے دے, اے میرے مولا امریکہ بھی میرے ہاتھوں دے دے, سعودی عرب بھی میرے ہاتھوں میں دے دے. اللہ کے رسول نے کہا کسی کو ایک بار دے دیا جائے تو دوسرے بار کی وہ تمنا کرے گا. ارے میرے بھائیوں, دنیا میں کبھی تمنا پوری نہیں. اگر تمنا پوری کرنی ہے تو اللہ اور اس کے رسول کے فرمودات کے مطابق عمل کرتے اس جنت کو چلے جاؤ. اللہ اکبر, جہاں ہر نعمت آدمی سوچے گا وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ, اللہ اکبر, وہی تمنا ختم ہو سکتی ہے, پوری ہو سکتی ہے. ورنہ دنیا میں کبھی بھی نہیں, لاکھ دولتیں آ جائیں, لاکھ پیسوں کے آپ مالک ہو جائیں, کبھی بھی آپ کی خواہشیں مر نہیں سکتی. لیکن کیا کہتے ہیں, کسی طرح بس آ جائے, حلال نہ حرام, کھاؤ پیو دنیا میں, مر جاؤ مست مگن ہو کر کے. بس یہی مسلمانوں کا رویہ ہو چکا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. اگر اللہ کی درشٹی میں, اللہ کی نگاہ میں دنیا کی کوئی حیثیت ہوتی, اللہ کے رسول مچھر کے پر کی مثال دے رہے ہیں. جناح بعوضة, مچھر کے پر کے برابر بھی اس دنیا کی حیثیت ہوتی. اللہ کے رسول فرماتے تو کسی نافرمان بندے کو ایک گھونٹ دنیا میں پانی بھی پینے کی اجازت نہیں ہوتی. آپ دیکھ رہے ایک منافق بھی شان سے چلتا ہے, وہ بھی دنیا داری میں مست و مگن رہتا ہے, ایک اور مسلم بھی مست و مگن رہتا ہے, مسلمان بھی مست و مگن رہتا ہے. جو اس بات کی نشانی ہے دنیا دینے میں اللہ نے کسی کو تفریق, کسی کے درمیان تفریق نہیں کی. فرعون جو انا ربکم الاعلی کا دعویٰ کرتا تھا, اس کو بھی بادشاہت دے دی, نمرود اس کو بھی بادشاہت دے دی. ارے جتنے بھی بڑے بڑے کافر ہیں اللہ نے ان کو بادشاہت دی, ان کو شان و شوکت عطا کیا. تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہاں پر بھی ان کی شان و شوکت ہوگی, نہیں. دنیا کا معاملہ الگ ہے. دنیا مل جانے سے یہ توقع نہیں کہ آخرت میں اچھی گزر جائے گی. دنیا تو اللہ نے نمرود کو دیا, فرعون کو دیا, قارون کو دیا, حامان کو دیا. تو دنیا دینے میں اللہ نے کبھی بھی اس طرح کی کوئی تمیز نہیں کی ہے. غیر مسلم ہو یا مسلمان ہو, فرما بردار ہو یا نہ فرمان ہو, سب کو ایک ساتھ دنیا تقسیم کر دی. جو چاہو دنیا سے فائدہ اٹھاؤ. اللہ کے رسول بستر سے سو کر کے اٹھے, پیچھے داغ پڑ گئے, صحابہ کہنے لگے اللہ کے رسول ہم آپ کے لیے نرم گرم بستر کا انتظام کر دیں گے. کیا کہا, نہیں, میں تو چلتے مسافر کی طرح ہوں. جس طرح ایک مسافر راہ چلتا ہے اور چلتے چلتے تھکان محسوس کرتا ہے, کسی طرح سے سائے تلے
के लिए बैठ जाता है और आराम करने के बाद थकान खत्म होने के बाद फिर उसी रास्ते पे हो लेता जहाँ का वो कस्तो इरादा किया रहता है। यही हमारी आपकी दुनियावी जिंदगी की मिसाल है। आज हम 2020-21 के अंदर हैं और हम 3021 में हमारी हड्डियों तक का भी वजूद नहीं होगा। 2021 में अभी हम जब से सुन रहे हैं और 3021 में 100 साल बाद हमारी हड्डियां भी नहीं होगी, बल्कि हड्डियां भी बोसीदा होकर खत्म हो चुकी होंगी। मेरे भाइयों, ये दुनिया की हकीकत है जहां हर शय को फना होना है, उसके हुसूल के लिए मुसलमान आज हलाल और हराम में तमीज नहीं कर रहा, दुनियादारी में मस्त मगन। जबकि अल्लाह के रसूल ने क़यामत की निशानी बताते हुए फरमाया था, यूशिकु अन तदा अलैकुमुल उमम कमा तदा अल अकलतु इला क़सअतिहा। क्या कहा था? अनक़रीब तुम्हारे ऊपर एक ऐसा वक्त आएगा जब बातिल कौमें तुम्हारे ऊपर ऐसे ही टूट पड़ेंगी जैसे भूखे दस्तरखानों के ऊपर टूटते। तो सहाबा सीधे साधे लोग थे, चलते चलाते सवाल पूछ लिया करते थे, क्योंकि उनको अमल करना होता था। आज अमल करना नहीं है, इसलिए सवाल भी नहीं पूछे जाते, और कुछ लोग पूछते भी है तो सिर्फ मौलवियों को फंसाने के लिए कि मौलवी को मसला मालूम है या नहीं है कि नहीं। ये सच्चाई है, पूछते नहीं इस वजह से कि अमल करना ही नहीं है, और कुछ लोग पूछते भी है तो इस नियत से जांचने के लिए कि मौलवी को मसला मालूम है या नहीं। लेकिन सहाबा बिल्कुल इसके बराबर, वो बोले बाले सीधे साधे, अनहनु यौमइदिन क़िल्लतुन या रसूल अल्लाह, क्या अल्लाह के रसूल उस वक्त हमारी तादाद थोड़ी होगी, कम होगी। अल्लाह के रसूल ने फरमाया तुम्हारी तादाद थोड़ी नहीं बल्कि बहुत ज्यादा होगी। आज देखिए 57 ममालिक हथियारों से लेते सारी चीजें सब कुछ होने के बावजूद भी अल्लाह के रसूल ने फरमाया तुम्हारी तादाद बहुत ज्यादा होगी, इसके बावजूद भी सबसे ज्यादा दलील और रुस्वा तुम समझे जाओगे। तुम्हारे सरों पे लगने वाली टोपी दूसरों को तलवार दिखेगी, तुम्हारे हाथों में दिखने वाले तस्बीह और कुछ और दिखेंगे, तुम ही सबसे ज्यादा दलील और रुस्वा होंगे। और आपने मिसाल दी गुस्सा, इनका गुस्सा इस सैलाब में बहने वाले खशो खाशात की मानिंद तुम्हारी हैसियत होगी। खशो खाशा जानते हैं? जब बारिश तेज होती है, गलियों कूचों में पानी भर जाता है, लबालब टखनों तक घुटनों तक पानी चलने लगता है, नालियां जाम हो जाती है, और क्या होता है खोखना फूलने लगता है, देखा। और फिर नार ये सब क्या है, पत्ते भत्ते सब पानी के साथ बह करके जाते हैं, ऐसे उठाए तो वो उड़ जाते हैं और पानी अंदर से चला जाता है। यही खशो खाशाक है, जिस तरीके से ऊपर झाग की शक्ल में खशो खाशाक बहते रहते हैं, कोई वक़ात नहीं, कोई हैसियत नहीं। लोगों तुम्हारी ऐसी हैसियत रह जाएगी। कहा अल्लाह के रसूल फिर वजह क्या होगी, हम कम भी नहीं होंगे, फिर क्या होगा? फरमाया तुम्हारे दिनों में तुम्हारे दुश्मनों के दिलों से तुम्हारा रोग निकाल कर तुम्हारे दिलों में वहन नाम की बीमारी डाल दी जाएगी। वहन नाम की बीमारी, अल्लाह के रसूल ये वहन नाम की बीमारी क्या है? अल्लाह के रसूल हमें समझाइए कि वहन नाम की बीमारी क्या है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत। वहन नाम की बीमारी ये है कि दुनिया से हद दर्जा मोहब्बत हो जाएगी, उसकी मोहब्बत में पड़कर हलाल और हराम में भी तमीज नहीं करोगे। आज कोई दूसरे तरीके से पैसे मारता है, कोई किसी को ठगता है, कोई किसी का हक मार लेता है, कोई किसी की जमीन हड़प लेता है, अलग अलग नाजायज तरीके। वो कुछ भी परवाह नहीं करते कि जो तरीका है वो जायज है या नाजायज है। जो कुछ रोजी हासिल कर रहे हैं वो हलाल है या फिर हराम है, इसकी कुछ भी परवाह नहीं करते। दुनिया से हद दर्जा मोहब्बत की यही तो है कि आदमी कुछ भी परवाह नहीं करेगा, जो माल वो कमा रहा है मिन हलाल मिन हराम, जो माल कमा रहा है वो हलाल तरीके से कमा रहा है या हराम तरीके से कमा रहा है। अल्लाह के रसूल ने क़यामत की निशानी बताते हुए इरशाद फरमाया, क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये कि आदमी जो कुछ रोजी हासिल करेगा, रोजी हासिल करने में कुछ भी परवाह नहीं करेगा। जो वो रोजी का जरिया बनाया हुआ है, जो जरिया माश है वो हलाल है या हराम है, कुछ भी परवाह नहीं करेगा, बगैर परवाह किए हुए वो रोजी हासिल करेगा। और सिर्फ
صرف وجہ یہ کہ کسی طرح دنیا حاصل ہو جائے. یہی اللہ کے رسول نے فرمایا حب الدنیا. اور جب دنیا سے ہر درجہ محبت ہوگی تو مرنا کون چاہے گا؟ کوئی مرنا چاہتا ہے؟ پورے سے پوچھ لو جو بہت زیادہ ہے جس کی ایک ٹانگ قبر پہ جاتی ہے وہ بھی کہے گا مول صاحب دعا کریں 2-4 سال اور جی جائیں. میرے بھائیو کوئی مرنا نہیں چاہتا. آدمی کو پتا ہے کہ ہم نے پیچھے اعمال کیا چھوڑے ہیں. اللہ پیچھے اعمال کیا چھوڑے ہیں. پتا ہے کہ ہم مریں گے اور ہمارے ساتھ کیا سلوک ہونے والا ہے. اسی لیے موت سے نفرت, موت کو ناپسندیدگی کی نگاہ سے لوگ دیکھ رہے ہیں. تو اللہ کے رسول نے وہن نام کی بیماری کی وضاحت فرمائی کا حب الدنیا و کراہیت الموت. اب سوچئے اور معاشرے کو ذہن میں رکھیے اور سوچئے کہ یہ بیماری آج ہمارے اندر ہے یا نہیں. اللہ اور اس کے رسول کے راستے میں کبھی کنجوسی سے کام لیتے, کبھی بھی دین کے نام پر پیسے مانگے اس قوم سے نہیں. ٹورنامنٹ کرانے کے لیے ان کے پاس پیسے, کرکٹ میچ کرانے کے لیے ان کے پاس پیسے, فٹ بال کراؤ ان کے پاس پیسے, کبڈی کی الگ ٹیم, کرکٹ کی الگ ٹیم, سب کی الگ الگ ٹیم ہے. کوئی دعوتی ٹیم ہے آپ کے پاس؟ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. جس ٹیم کا ہونا اللہ نے شرط اول بتا دیا. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ. تم میں ایک ایسی ٹیم ہونی چاہیے جس طرح تمہارا فلاں کلب کے نام سے کرکٹ ٹیم ہوتی ہے, تمہاری فٹ بال ٹیم ہوتی ہے اور دوسری چیزوں کی ٹیمیں ہوا کرتی ہے, کیا تمہارے پاس دعوتی ٹیم بھی ہے؟ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. اللہ تو یہ کہتا ہے اے امت مسلمہ تمہارے پاس ایک ایسی ٹیم ہونی چاہیے جو لوگوں کو حق کی دعوت دے, جو لوگوں کو نیکی کی طرف بلائے, وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ اور جو لوگوں کو برائی سے روکے. الحمدللہ جس دعوتی ادارے کے تحت ہم لوگ آئے ہوئے وہ ادارہ ہے توحید فاؤنڈیشن رامپور, جس کے مؤسس و بانی فضیلت الشیخ عین الحق فیضی جو ابھی حیدرآباد میں امامت و خطابت کا فریضہ انجام دے رہے ہیں. انہوں نے یہ کام شروع کیا اور اس دعوتی ادارے سے ہم سب جڑے ہوئے ہیں اور علاقے کے مضافات میں قرب و جوار میں اس طریقے سے پروگرام ہوتے رہتے ہیں الحمدللہ. اور اسے تھوڑا موڑا اللہ تعالیٰ کام لے لیتا ہے. اور اگر آپ کے یہاں کوئی ایسی ٹیم دعوتی نہیں ہے تو کم از کم جن کے پاس ٹیم ہے اس ٹیم کا آپ سپورٹ کیجئے ہر طرح سے. جب بھی باری آ جائے جس طرح سے مدد کرنے کی آپ اپنے آپ میں تیار کر کے رکھیں. چلیے تو تیسری وجہ کہ دنیا داری میں مست ہو جانا اور آخرت کو اس کے اوپر بھلا دینا. کسی کی آخرت کو کسی کو بھی آج آخرت کی فکر نہیں ہے. ہم سوچ رہے میرے بھائیو ہماری یہ دنیاوی زندگی پانی کا ببولا, بارش ہوتے دیکھا آپ نے, بارش ہوتا بس 2 باتیں رہ گئی. آخری نقطہ 4 نقطوں پر میں نے بات کر لی, 3 نقطے ہو گئے, 1 نقطہ بچا ہوا ہے, لیکن تھوڑا سا اس کا آخری سرا باقی ہے تو اس کو میں پورا کر کے آخری نقطہ بتاؤں گا. پانی کا ببولا دیکھا, جب بارش ہوتی ہے جب تیز ہوتی ہے تو ببولے پھولتے ہیں جس کو ہم پھونکنا بولتے ہیں. ببولا پھولتا ہے, دوسرا قطرہ اس ببولے کے اوپر گرتا, ببولا پھوٹ جاتا ہے. اے لوگوں ہماری تمہاری دنیاوی زندگی کی یہی مثال ہے. اللہ کی قسم ہم چل پھر رہے ہیں اور اچانک جس طریقے سے ببولا بارش کا قطرہ اس کے اوپر گرتا, ببولا پھوٹتا ہے, ہم چل پھر رہے ہیں, اچانک کوئی بیماری لگ گئی, کوئی آفت آ گئی, کوئی بلا آ گئی, کوئی حادثہ آ گیا, ہم دنیا سے چلے گئے. موت آتی ہے تو بتا کر نہیں آتی ہے کہ میں لو آپ تیاری کر لو, نماز نہیں پڑھ رہا ہو چلو نہاؤ دھو, چلو مسجد میں نماز پڑھو میں آ رہی ہوں, ایسا بول کے آتی کیا؟ نہیں آتی. موت بتا کر کے نہیں آتی. موت تو یہ بھی نہیں دیکھتی کہ یہ بچپن میں ابھی زندگی گزار رہا ہے. موت تو یہ بھی نہیں دیکھتی کہ یہ تو ابھی بچہ ہے, یہ تو ابھی جوان ہے, یہ تو ابھی بہت زیادہ کمزور ہے, کم سے کم صحت مند تو ہونے دیا جائے. موت کسی کو مہلت نہیں دیتی ہے. ہم ابھی چل پھر رہے ہیں, اچانک موت آ جائے, کون سی بیماری آ جائے, ہم اس کی بھی کچھ گارنٹی نہیں دے سکتے. بہرحال ہماری زندگی پانی کے ببولے کی طرح ہے, تو رہتی دنیا میں اس دنیاوی زندگی کو گزارو تو آخرت کو مد نظر رکھ کر کے گزارو. کہیں ایسا نہ ہو دنیا کے حصول میں آخرت کو برباد کر لو. اللہ اکبر, کتنے ہوشیار تھے صحابہ کرام, اللہ اکبر. دنیا میں ہم اس لیے لٹا دی تاکہ ان کی آخرت کی زندگی سنور جائے, اور ہم کتنے نالائق, کتنے احمق, کتنے بے وقوف. ہم دنیا اسی ہم آخرت اسی لیے برباد کر رہے ہیں, ہماری آخرت اسی لیے تباہ ہو رہی ہے
تاکہ ہماری دنیا اچھی ہو جائے. ہم اس دنیاوی زندگی کو بنانے کے لیے اپنی آخرت جو ہمیشہ ہمیشہ والی زندگی اس کو ہم خراب کر رہے ہیں. ایک قطرہ پانی کے لیے پورے سمندر کو ہم ٹھکرا رہے ہیں. ہم کتنے بڑے بے وقوف ہیں. چلیے آخری نقطہ جو ہماری ذلت کا ہے وہ یہ آپسی اتحاد نہ ہونا. آج اختلاف امت مسلمہ میں ہر طرح کا اختلاف، مسلکی اختلاف، تہذیبی اختلاف، تمدنی اختلاف، زبان کا اختلاف ہے کہ نہیں؟ ہر طرح سے اختلاف. اور یہ اختلاف اتنی بڑی بیماری اللہ کی قسم، جہاں یہ اختلاف پیدا ہو جائے سمجھیے اس چیز کی موت ہے. کسی جماعت کے اوپر اختلاف آ جائے وہ جماعت ختم ہو جاتی ہے، وہ یونٹی پھر متحد نہیں رہ پاتی ہے، وہ بکھر جاتی ہے. کبھی بھی نہیں. کوئی جماعت ہے، وہ جماعت اگر اسی طریقے سے وہ کرتی ہے تو یاد رکھیے وہ جماعت متحد نہیں رہتا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے اسلام قائم کی. اللہ یہی انصار و مہاجر والے کنویں سے پانی نکال رہے تھے، دونوں لوگ آپس میں جھگڑ پڑے. ارے میں نکالوں گا. انصار کہتے ہیں میں نکالوں گا. مہاجر والا کہتا کہ نہیں میں نکالوں گا. انصار کہہ رہے تھے ارے مہاجروں تمہارے پاس جب تم آئے تھے پہننے کو کپڑے جسم میں نہیں تھے، کھانے کو کچھ سامان نہیں تھے، ہم نے کپڑے دیے، کھانے کا سامان یہ سب کچھ ہم نے دیا. اور وہ کہتے تھے ہم قریشی ہیں، ہم مکے والے، اب تم سے بہتر ہے ہم پہلے پانی نکالیں گے. پانی نکالنے کے سلسلے میں انصار و مہاجرین جھگڑ پڑے. اللہ کے رسول نے جب یہ خبر سنی فوراً موقع نزا پر پہنچے. سارے معاملات کو آپ نے چھوڑ دیا اور موقع نزا پر پہنچ کر آپ نے جو فرمان جاری فرمایا تھا آج بھی حدیث کی کتابوں میں وہ فرمان ملے گا. ابھی دعوت جاہلیہ وانا بین اظہرکم اے انصار و مہاجر کے لوگوں تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم جاہلیت کا نعرہ لگا رہے ہو حالانکہ میں ابھی تمہارے درمیان موجود ہوں. پتہ یہ چلا جو اختلاف کی بیج بوئے سمجھیے کہ وہ جاہلیت کا نعرہ لگا رہے ہیں. اور اس اختلاف کو مٹانے کے لیے اللہ نے کتنی بڑی آیت نازل فرما دی. اللہ نے فرمایا اس اختلاف کو ختم کرنے کا ایک پیمانہ بتایا. اے لوگوں اللہ اور اس کے رسول کے فرمودات کو اپنا مرجع و مصدر بناؤ. دنیا میں کسی دوسری چیز پر اتفاق نہیں کیا جا سکتا، اتحاد نہیں کیا جا سکتا. اللہ اور اس کے رسول کا فرمان ہے جس پر ہم اتفاق کر سکتے ہیں. اور اللہ نے معیار بھی نہیں بتایا. وَاعْتَصِمُوا کیسا اختلاف ہے؟ مذہبی اختلاف ہے، تہذیبی ہے، تمدنی اخلاقی ہے، زبان کا ہے. کون سا اختلاف ہے؟ اللہ کہتا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا. اے مسلم قوم کے لوگوں تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا سب مل کر کے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو، تھام لو. وَلَا تَفَرَّقُوا اور آپس میں فرقے میں نہ بانٹو، آپس میں ٹولیاں نہ بناؤ، گروہوں میں منقسم نہ ہو جاؤ بلکہ متحد رہو. اور اللہ نے ایک نعمت یاد کرنے کو کہا وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اور ذرا اس نعمت کو تو میری اس نعمت کو تو یاد کرو. اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے. اللہ بعثت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کیا حالت یاد کرائی مکے کے لوگوں کو. اے انصار و مہاجرین ابھی لڑتے ہو اس زمانے کو یاد کرو جب تم چھوٹی بات پہ ایسی لڑائی کرتے تھے جو نسلوں در نسلوں تک لڑائی جاری رہتی تھی. ایسی کنتم اعداء جب تم ایک دوسرے کے پکے دشمن ہوا کرتے تھے. فألف بین قلوب فأصبحتم بنعمتی اخوانا تو تم اللہ کے رحم و کرم سے کیا ہو گئے آپس میں بھائی. اللہ نے کیا کہا تم سب مل کر کے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو. میرے بھائیو اگر ہماری جماعت میں اللہ کی قسم اختلاف پیدا ہو جائے تو 3 دن تک جماعت کام نہیں رہ سکتی ہے. یاد رکھیں
आपने भी तजर्बा किया होगा, जहां इख्तिलाफात जन्म लेते हैं वहां कभी भी हकीकत वजूद में नहीं आती, वहां कभी सच्चाइयां उभर नहीं सकती, वहां दावती मैदान कभी हमवार हो ही नहीं सकते, वहां से कभी इनकलाब बर्पा नहीं हो सकता है। अगर आप कुछ इनकलाब लाना चाहते हैं, मुआशरे में कुछ अच्छा करना चाहते हैं, कोई दीनदारी लाना चाहते हैं, अपना मुआशरा इस्लामी मुआशरा बनना चाहते हैं, तो सबसे पहले हर तरह के इख्तिलाफ बात को खत्म करना पड़ेगा, जिस तरह से अंसार और मुहाजिरीन और हज़रत वालों ने खत्म किया। सबसे पहली चीज अल्लाह के रसूल ने उनके दरमियान जो बुग़्ज़ अदावत की दुश्मनी थी उसको मिटाया और भाई भाई बना दिया। अल्लाह ने उसी को कहा उज़्कुरू, अरे जरा याद तो करो, इज़ कुंतुम आदा, जब तुम एक दूसरे के दुश्मन हुआ करते थे, इस नेमत को तो याद करो। फ़अल्लफ़ बैना क़ुलूबिकुम, अल्लाह ने करम ये किया तुम्हारे दिलों में उल्फत और मोहब्बत डाल दी। अल्लाह से दुआ करो, अगर हमारे दरमियान इख्तिलाफ है तो दुआ करो, अल्लाह हमारे दरमियान भी इसी तरह उल्फत और मोहब्बत डाल दो जिस तरह तूने नबी के जमाने में नबी के सहाबा के दिलों में उल्फत और मोहब्बत डाल दी। अल्लाह का हमने डाली, फ़अल्लफ़ बैना क़ुलूबिकुम, तो हमने उनके दिलों में उल्फत और मोहब्बत डाल दी। फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना, तो तुम रब के रहमो करम से, उसी के फज़ल एहसान से तुम भाई भाई बन गए। अल्लाह अकबर। अल्लाह ने किसी और नेमत को याद नहीं किया, अल्लाह की बेशुमार नेमत। अल्लाह आसमान से पानी बरसाता, अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। हम जिस जमीन पर चलते फिरते फसलें उगाते हैं, अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। ये टिमटिमाते सितारे, जगमगाते सितारे, ये रोशन चांद, ये सब अल्लाह के एहसानात में से हैं। ये शजर हजर, ये बहरोबर खुशकोतर हैवानात, जमादात, नबातात, ये सारी चीजें अल्लाह की नेमतें, लेकिन अल्लाह ने इन नेमतों का जिक्र नहीं किया। क्या कहा? उज़्कुरू नेमत अल्लाह, मेरी उस नेमत को याद करो। इज़ कुंतुम आदा, जब तुम एक दूसरे के दुश्मन हुआ करते थे, फ़अल्लफ़ बैना क़ुलूबिकुम फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना। पता ये चला इत्तिहाद से बढ़कर अल्लाह की निगाह में कोई दूसरी नेमत इतनी अजीम नहीं, जितनी बड़ी अजीम नेमत इत्तिहाद की नेमत है। आज वही हमारे पास नहीं। आज बाप बेटे में इख्तिलाफ, सास बहू में इख्तिलाफ, उलमा में इख्तिलाफ, तलबा में इख्तिलाफ, कहां से हम तरक्की कर सकते हैं? एक मुल्क दूसरे मुल्क वाले से इख्तिलाफ, एक मजहब वाले दूसरे मजहब वालों से इख्तिलाफ, एक वतन में रहते, एक वतन में रहने के बावजूद भी दूसरी कौम के लोगों से इख्तिलाफ। जब तक ये सारे इख्तिलाफात खत्म नहीं हो जाते, हम एक यूनिटी जब तक कायम नहीं कर लेते, एक प्लेटफॉर्म पर जब तक हम जमा नहीं हो जाते, और कब ऐसा हो सकता है जब अपने आप अपनी आना छोड़नी है। हम कुछ नहीं है, हम मट्टी के पुतले हैं, मट्टी से पैदा हुए, मट्टी में मिल जाना। हमें यहाँ से कुछ लेकर के नहीं जाना। सब हमारी अनानियत, हमारे गुस्से, हमारी लड़ाइयाँ, हमारे झगड़े अल्लाह की कसम यही दुनिया में धरे के धरे रह जाएंगे। वहाँ हम जाएंगे खाली हाँ हमने जो किया दुनिया में वो लेकर के जाने वाला। माली हादल किताब, कहीं ऐसा ना हो उस दिन हमें रुसवाई का सामना करना पड़े और हम अल्लाह से कहें आई मेरे परवरदिगार, ये कैसी किताब तूने मेरे हाथों में पकड़ा दी। बाएं हाथ जो बुरे लोग होंगे, जो जहन्नमी होंगे, कहाँ नामा अमाल जो दिया जाएगा बाएं हाथ, और वो जहन्नमी कह रहे होंगे माली हादल किताब, आई मेरे परवरदिगार ये तेरी कैसी किताब है। ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा, जिस किताब के अंदर ना छोटे गुनाह छूटे ना बड़े गुनाह इससे दूर भागे, सारे गुनाह रिकॉर्ड है। आई मेरे परवरदिगार जो मैंने खिड़कियां बंद करके बुराइयां की थी, वो बुराइयां भी इस किताब के अंदर लिखी हुई है। जो मैंने लोगों से छुप कर किया था, जो रात की तारीकी में किया था, जो लोगों की नजरों से ओझल होकर के हमने अंजाम दिया था। माली हादल किताब, ये कैसी किताब है जिसके अंदर न छोटे गुनाह छूटे न बड़े गुनाह बचे, सारे के सारे गुनाह जिस रजिस्टर में लिखा हुआ है। ऐ मेरे परवरदिगार
परवरदिगार ये कैसी किताब है, अल्लाह अकबर, कहीं ऐसा ना हो हम अपने परवरदिगार के सामने इस तरीके से कह रहे हैं। और जानते हो जिसको उस जिंदगी में अरे नजात का परवाना मिल जाएगा, दुनिया में आदमी कामयाब हो जाता है तो क्या नहीं कुछ करता है कि नहीं, रिश्तेदारों में बेटे का फोटो लेता है, अगर किसी का बच्चा इम्तिहान में पास हो जाए फर्स्ट डिवीजन से, खुशी से फूला नहीं समाता, बाप मिठाइयां तकसीम करता है, खानदान वालों को खिलाता है, रिश्तेदारों को खिलाता है, ऐसा अकारीब में बांटता है, अरे मोड़ पर तो बाजारी लगा देता है, इतनी शेरियां तकसीम करता है, ऊपर से फोटो क्लिक करके इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप और मुख्तलिफ साइटों पर देखो भाई मेरे बेटे ने कमाल कर दिया, मेरा बेटा फर्स्ट डिवीजन से पास हो गया, बिल्कुल खुशी जाए, खुश होना चाहिए। लेकिन ये दुनियावी खुशी है, यहाँ छोटी सी आदमी को खुशी मैसर होती, इतना खुश हो जाता है, इतना खुश हो जाता है, बाज लोग खुशी की वजह से रोना भी शुरू कर देते हैं, जिनकी आंखें हमारे खुशी के नम हो जाती हैं, जिनकी आंखें अश्कबार भी हो जाया करती है। ये दुनिया की छोटी छोटी खुशियां, वो खुशियां मिल जाए तो आदमी फूला ना समाए, अपने आप को कंट्रोल न कर पाए। ऐ लोगों जरा तसव्वुर तो करो, उस दिन जिसको कामयाबी का परवाना हाथ में मिल जाएगा वो कितना खुश होगा। कुरान पर ये सूरह हाक़ा जो खुश होंगे, जो अल्फाज निकलेंगे कुरान में रिकॉर्ड हुआ, किताबिया, अल्लाह, ये किताब ऐ मेरे परवरदिगार जो ये नामा अमाल मुझे मिला है, मुझे उम्मीद है कि मेरी आखिरत की जिंदगी अच्छी गुजरने वाली है। अल्लाह भी कहेगा अरे अल्लाह के बंदे आप तो जरा देख तो सही, हम दुनिया में तुम्हें क्या देते। बहुत सारे लोग इसी को शिकायत करते हैं, अरे हम दीनदारी में माशाअल्लाह आगे हैं, कभी भी दिन का कुछ काम आ जाए हम बिल्कुल आगे रहते हैं, कुछ भी रहे नमाज न छूटने पाए, कुछ भी हो जाए रोजे नहीं छोड़ते, इसके बावजूद भी रोजी में बरकत नहीं, इसके बावजूद दौलतें नहीं आ रही। मेरे भाइयों, दुनिया ना मिलना, दुनिया की दौलतें ना मिलना, इसका ये मतलब नहीं कि अल्लाह आपसे नाराज है। फिरौन को तो बहुत सारी दौलतें दी अल्लाह ने, ममलकत को सल्तनत अता की, तो क्या अल्लाह फिरौन से खुश था? नहीं। अल्लाह यही अपने नेक बंदों को पैगाम देना चाहता है, अरे मेरे बंदो हम तुम्हें दुनिया में देंगे भी तो क्या देंगे, दुनिया की थाली इतनी बड़ी है जो मेरी नेमतों का इदराक कर सके। अगर मेरी नेमतों का मजा चखना है तो आ जाओ, मेरे बताए उसलूब और तरीके पे चलते हुए जन्नत को आ जाना। जन्नत में तुम्हारे ऐशो आराम के लिए ऐसी ऐसी चीजें बनाई है जो किसी आंख ने देखी नहीं, किसी कान ने उन चीजों के बारे में सुनी नहीं। सुनना देखना तो बहुत दूर की बात है, किसी के वहमो गुमान में भी वो चीजें नहीं आ सकती। क्या हम समझ रहे हैं? हम तो समझ रहे हैं कि ये दुनिया है, खा लो पी लो मर जाओ, आगे पीछे कुछ नहीं। एक आदमी था जो कहा करता था कि मौलवी लोग जो स्टेजों पर चढ़ के जो बयान करते हैं ना, मरने के बाद ये होता है, कब्र सबसे पहले कब्र की मंजिल आती है, और जैसे ही पहली मंजिल शुरू होती है सवालात के बम्बाट लग जाते हैं। मन रब्बू का पहला सवाल होता है कि तेरा रब कौन, माँ दीनो, तेरा दीन कौन, फिर रसूल के बारे में सवाल किया जाता है। ये सब मौलवियों की अपनी बनाई हुई बातें हैं, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो सारे लोग जिनके सामने वो बयान कर रहे थे ऐसे गौर से देखने लगे, भाई कैसे तुम्हें पता कि मौलवी लोग झूठ बोलते? कहा बिल्कुल झूठ बोलते। कहा कैसे, तुम्हारे पास कोई दलील है? तो उसने क्या कहा, कहा कि मैंने मर करके देखा है, मर करके देखा। हुआ ये था, बीवी से किसी बात पे लफड़ा हुआ, झगड़ा हुआ, और नाराज होकर बेचारा कब्रिस्तान गया, एक फूटी कब्र नजर आई, वहां जाकर के वो अंदर घुस के ऐसे सो गया, और उन्होंने खुद को मरा हुआ तस्वीर कर लिया। पागल आदमी क्या करता है? तस्वीरात की दुनिया में चला जाता है, तस्वीरात की दुनिया में, उस दुनिया में दाखिल हो जाता है जो दुनिया कभी खत्म नहीं होती। और हमारी दुनियावी लालच इतनी ज्यादा है, दुनिया की जो लालची चीजें हैं उसका हम चश्मा बनाकर पहनते हैं, उस पागल आदमी की तरह। तो पागल आदमी भी वहमो गुमान की दुनिया में चला गया, और उन्होंने गुमान कर लिया कि मैं मर चुका हूं। एक आदमी सर पे घी का डब्बा लादे हुए उसी रास्ते से गुजर रहा था, और वहां रुक गया। कब्रिस्तान के पास एक रास्ता था, वहां रुक गया कि कोई मजदूर मिल जाए जो मेरे इस डब्बे को मेरे घर तक पहुंचा दे। कोई मजदूर नहीं मिल रहा था। ये कब्र से सारा मंजर देख रहा है कि पुलिस वाला
گھی کا ڈبہ لیے ہوئے کسی کا انتظار کر رہا ہے، تو ایک قبر سے آواز لگاتا ہے، اے پولیس والے، اگر میں مرا نہیں ہوتا تو تیرا ڈبہ تیرے گھر تک ضرور پہنچا دیتا۔ کون بات کر رہا؟ یہ قبرستان ہے بھائی، مردوں کی جگہ ہے، یہاں سے کون بات کر رہا؟ ضرور کوئی آدمی زندہ آدمی ہے پاگل ٹائپ کا جو اپنا پاگل پن دکھا رہا ہے۔ پولیس والا گیا، دیکھا کہ قبر کے اندر ایک بندہ لیٹا ہوا ہے، کہہ رہا ارے مجھے مت مارو صاحب، میں مرا ہوا ہوں۔ 2-4 ڈنڈے لگایا کس کے، اٹھا اور اس کے سر پہ گھی کا ڈبہ لاد دیا اور کہا کہ میرے گھر تک پہنچا۔ گھر تک پہنچایا، اور جب بندہ صبح کو لوگوں سے ملا تو ایسے ہی لوگوں نے گھیر لیا اور کہا کہ سنو سنو لوگوں، یہ مولوی لوگ جو کچھ بھی بیان کرتے ہیں کہ مرنے کے بعد سوالات ہوتے ہیں، پھر اس کے جوابات دینے پڑتے ہیں، جو سوالات کے صحیح جوابات دیتے ہیں، اور جوابات صحیح وہی لوگ دیں گے جو نیک ہوں گے، اور جو غلط ہوں گے وہ دے ہی نہیں پائیں گے۔ یہ سب مولویوں کی جھوٹی باتیں ہیں، بنی بنائی ہے، فراڈ ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، میں نے مر کر کے دیکھا ہے۔ کہا پھر کیا ہوتا ہے؟ کہا کچھ نہیں ہوتا ہے، بس ایک فرشتہ پولیس کی وردی میں آتا ہے، 2-4 ڈنڈے ویسے تنبیہن لگاتا ہے اور ایک گھی کا ڈبہ سر پہ لاد دیا جاتا ہے اور کچھ دور تک پہنچوایا جاتا ہے، آگے پیچھے کچھ نہیں ہے۔ کہیں اس طرح ہمارا دماغ تو نہیں ہے میرے بھائیوں، کہیں اس طرح کی سوچ تو ہمارے اندر نہیں آ گئی ہے۔ الحمدللہ ہم فہم و فراست والے ہیں، اللہ نے سوچنے سمجھنے کی اللہ نے عقل دی ہے، جہاں چلنے کے لیے پیر، پکڑنے کے لیے ہاتھ، سننے کے لیے کان، دیکھنے کے لیے آنکھ، وہیں پر سمجھنے کے لیے، سوچنے کے لیے اللہ نے 2 چیز دی، ایک عقل ایک دل دیا۔ ہم اچھی طرح سوچ سمجھ کر ایک مٹکا بھی لیتے ہیں، 10 روپے کا آدمی کھٹ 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 ایسے ٹھنٹھنا کر کے دیکھ لیتا ہے، خراک کی نوک پر اتارتا ہے کہ یہ صحیح ہے کہ نہیں ہے، ذرہ بھی اگر اس میں سوراخ رہا تو آدمی اس کو نہیں خریدتا ہے۔ تو دین کا معاملہ ہے میرے بھائیو، کبھی بھی سمجھوتا مت کیجیے، دنیا تو کسی طرح گزر جائے گی، اور یاد رکھیے آپ ایمان والے ہیں، آپ مومن ہیں، یاد رکھیے آپ کے پاس آزمائشیں آئی ہیں، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، قرآن آپ نے پڑھا ہوگا، اللہ کہتا ہے ہم تمہیں مال دے کر کے آزمائیں گے، مال لے کر کے آزمائیں گے، قحط سالی کر دیں گے، تم دانے دانے کے محتاج بن جاؤ گے، ہم اس سے بھی آزمائیں گے۔ کسی کو اللہ اولاد دے کر آزماتا ہے، اتنی اولاد دیتا ہے کہ وہ نسبندی کرا لیتا ہے، اور اللہ کسی سے چھینتا ہے، اللہ اولاد ہی نہیں ہو رہی، فریادیں ہو رہی ہے، دعائیں ہو رہی ہے، اولاد ہی نہیں ہو رہی، تو یہ سب اللہ کی آزمائشیں ہیں۔ اللہ کی آزمائشوں میں صبر سے بندہ کام لے۔ یاد رکھیے جتنا بڑا ایمان مضبوط آپ کے پاس ہوگا اتنا بڑا سخت امتحان آپ کے پاس ہو سکتا ہے، اسی لیے اللہ سے دعا کرتے کہ اللہ ہمیں ایسے امتحانات میں مبتلا نہ کر جس میں ہم پاس نہ ہو سکے، ہم جس میں کامیاب نہ ہو سکے۔ مولا اے میرے پروردگار تو ہمیں اپنے ہر امتحان میں کامران فرما۔ دنیا ہے کسی طرح گزر جائے گی، 4 اچھے گزر گئے 4 برے پھر بھی گزر جائیں گے، لیکن نہیں ایسا نہ ہو اس دنیاوی زندگی کے لیے ہم کسی سے اس طرح روٹ کر کے جائیں، اس طرح روٹ کر کے جائیں، کسی سے ہم کچھ قرض لے کر کے چلے جائیں، کسی کا حق مار کے چلے جائیں، کسی کو تھپڑ مار کے چلے جائیں، کسی کی زمین ہڑپ کر کے چلے جائیں، تو کل قیامت کے دن اللہ بھی ایسے ظلم کو اللہ معاف نہیں کرے گا۔ الظلم ظلمات یوم القیامہ۔ یاد رکھیے اللہ کے رسول نے ایک مرتبہ پوچھا اتدرون من المفلس، آخری بات جانتے مفلس کون؟ تو صحابہ سیدھے سا، میں نے ابھی بتایا سیدھے سادے لوگ تھے، زیادہ پیچ پاچ نہیں کرتے تھے ہماری طرف، ہم تو سوچتے ہیں کہ بس کہاں سے پیسہ آئے وہی راستہ میں اختیار کرنا۔ صحابہ نے کیا کہا؟ من لا درہم لہ ولا متاع، اے اللہ کے رسول جس کے پاس مال و متاع نہیں وہ مفلس ہے، وہ غریب ہے۔ اتدرون من المفلس، اے میرے صحابہ بتاؤ مفلس کون ہے؟ تو صحابہ نے بھی بتا دیا من لا درہم لہ ولا متاع، اے اللہ کے رسول جس کے پاس مال و متاع نہیں، جس کے پاس روپے پیسے دھن دولت نہیں، وہ آدمی مفلس ہے۔ لیکن اللہ کے رسول نے فرمایا نہیں، جواب غلط ہے۔ ان المفلس من امتی من یاتی یوم القیامت بصلاۃ وصیام وزکاۃ ویأتی قد شتم ھذا وقذف ھذا وضرب ھذا وقذف ھذا واکل مال ھذا فیؤتی ھذا من حسنات وھذا من حسنات۔ لیکن اے میرے صحابہ میری امت کے مفلس وہ لوگ ہوں گے جو نیکیوں کے انبار لے کر کے آئیں گے، جن کے پاس نمازوں کے پہاڑ ہوں گے، روزوں کے پہاڑ ہوں گے، نماز لے کر تو آئیں گے،
ज़कात लेकर के तो आएंगे, रोजे लेकर के आएंगे, सारे नेक अमाल उनके पास होंगे, इसके बावजूद किसी को मारा होगा, किसी पर सबको सितम किया होगा, यानी किसी को गाली दी होगी, किसी को नाहक सताया होगा, अपनी ताकत के बलबूते पर किसी को मारा होगा, किसी से कोई चीज हड़प ली होगी, अल्लाह वज़रबा हाज़ा, किसी को मारा होगा, किसी का माल गलत तरीके से खाया होगा। कल क़यामत का दिन होगा, दावेदार आएंगे और कहेंगे आए मेरे परवरदिगार, आज तो हिसाब का दिन है, तू आज इंसाफ करेगा। आए मेरे परवरदिगार, ये बंदा है, इसने अपनी ताकत के बूते पे मुझे थप्पड़ मारा था, मुझे बदला चाहिए, मुझे हिसाब चाहिए। हदीस में अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, उस आदमी से जिन्होंने दुनिया में जुल्म किया, उससे नेकी लेकर उस आदमी को दे दिया जाएगा जिसको मारा था, और आया जाएगा आए मेरे परवरदिगार, इन्होंने मेरी जमीन नाहक हड़प ली थी, आए मेरे परवरदिगार, इसने मेरा माल नाजायज तरीके से हड़प लिया था, खाया था, आए मेरे परवरदिगार, मुझे इंसाफ चाहिए। फिर नेकी उससे लेकर उसको दे देंगे, फिर भी दावेदार बच जाएंगे। इन फनियत हसनातु, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं यहाँ तक कि उसकी सारी नेकियां खत्म हो जाएंगी, लेकिन फिर भी दावेदार बच जाएंगे और कहेंगे आए मेरे परवरदिगार, अभी मेरे हिस्से का हिसाब अभी नहीं हुआ, इन्होंने मेरे साथ भी ज्यादती की है, अल्लाह मुझे मारा, मुझे गाली दी थी, अल्लाह मुझ पर तहमत लगाई थी, अल्लाह अब तो नेकी बची नहीं, अब क्या होगा? अब इस आदमी का गुनाह लेकर उसी के सर पे थोप दिया जाएगा। ये कितनी बड़ी नाकामी और ना महरूमी का सबब है मेरे भाइयों। आदमी नमाज लेकर के भी जाए, न पूरी जिंदगी नमाज पढ़ता रहे, ज़कात देता रहे, रोजा रहे, लेकिन जब वहां जाए तो मुफलसी हाथ लगे, हाथ कुछ ना आए, तो इससे बढ़कर जिल्लत और रुसवाई उस दिन और क्या हो सकती है। इसीलिए अपने दायरे कार में देखो, कहीं आपके हाथ से किसी को तकलीफ तो नहीं पहुंच रही है। आप जो बोल रहे हैं वो तोल करके बोलिए, आपकी ज़बान से निकलने वाले अल्फाज किसी को तकलीफ, किसी को ठेस, किसी को इज़ा तो नहीं पहुंचाते। आपका चलने वाला ये कदम किसी को नुकसान तो नहीं पहुंचाता। आप अपने किरदार से, अपने अखलाक से, अपने कैरेक्टर से किसी को आप नाराज तो नहीं कर रहे, आप कहीं किसी का हक तो नहीं दबा रहे, कहीं किसी का माल तो नहीं खा रहे, आप नाजायज तरीके से किसी की जमीन तो नहीं हड़प रहे। मेरे भाइयों, अगर ये सारे काम है तो दुनिया ही में माफी तलाफी कर लो। अल्लाह की कसम, ये हुकूकुल इबाद में से दो किस्म की चीजें, एक हुकूकुल्लाह है ना, अल्लाह इसमें नमाज रोजे तमाम नेक अमाल आ जाते हैं, इबादत आ जाते हैं, और हुकूकुल इबाद में अल्लाह ऊपर जिसमें बंदों का हक होता है। जब तक बंदा अपने हुकूक माफ न करे उस दिन अल्लाह भी माफ नहीं करे, और उस दिन कौन माफ करे? आदमी को सिर्फ अपनी फिक्र दामनगी होगी, एक एक नेकी का लोग हिसाब रखेंगे, एक नेकी किसी को नहीं देंगे। तो बताइए, वहां तो चाहेंगे कि कब किससे नेकी मुझे मिल जाए। तो मेरे भाइयों, ऐसा काम करके ना जाए, कौन क्या लेकर के जाएगा। इत्तेहाद पैदा करें, मिल करके ऐसी ताकत बने और ऐसा निजाम कायम करे कि दुनिया देख कर रश्क करे। यहाँ हमने भाई मुआशरा देखा तो रघुनाथपुर का देखा, हमने इस्लामी तहजीब देखी तो रघुनाथपुर में देखी, हमने इस्लामी सकाफत देखी तो रघुनाथपुर में देखी। ऐसे बढ़ करके जाओ, दुनिया में क्या है, क्या लेकर के आए थे और क्या लेकर के जाने वाले हैं, सब कुछ यही धरी के धरी रह जाएगी। अल्लाह ताला से आखिर में दुआ करेंगे, अल्लाह हम तमाम को सही समझता फरमाए। अल्लाह जो हमारी जिल्लत के असबाब हैं, अल्लाह उन तमाम असबाब पर गौर और फिक्र करने की तौफीक इनायत फरमा। अल्लाह और उन तमाम असबाब से निकलने का अल्लाह हमें रास्ता किताब और सुन्नत में ढूंढने की तौफीक इनायत फरमा। अल्लाह जब तक जिंदा रख, ईमान और इस्लाम पर खातिमा भी हो तो